Bismillahirrahmanirrahim. Babu ahabbu d-din ila Allah adwamuhu. Haddathana Muhammad ibn Musanna. Haddathana Yahya an Hisham qala akhbarani Abi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dakhala 'alayha wa indaha imra'atun qala man hadhihi? Qalat fulana tadhkuru min salatiha. Qala mah alaykum bima tutiqun. فَوَاللَّهِ لَا يَمَلُّ اللَّهُ حَتَّى تَمَلُّ وَكَانَ أَحَبَّ الدِّينِ إِلَيْهِ مَا دَامَ عَلَيْهِ صَاحِبُهُ. بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ بخاري رحمه الله عن كتاب الإيمان سند باب أحب الدين إلى الله أدوامه. يسيتم شيء أحب الدين şu din eten şey işi bu manayken ibadet. Şu din eten lafı şu ki bu mana ibadet. Yani ibadet ismi sabi kontrol Allah talas ilahi Allah talas kon advamuhu da yuzun yani daimiyi karın. Da agar se ibadet kamay hın te aş ki da magar yitsin çi ki Allah talas çi tört da setha suy yuz kiai atmış karın daimi hemeşi karın. İş patay yüzden hani faraiz patak ki faraiz bahral hemşe karni tekare. Tem pat nawafil ibadat to nawafil masiyah ikat ki yüzden agar kamay te aş ma daimi hemşe karnı sa Allah taala satha pasan. Hem pat atandar ana Bukhari rahim Allah hadis işu an Aisha. Şu Aisha siddika radhiyallahu anha rivayet karan anna nabiyya sallallahu aleyhi ve sellem dakhala alayha wa indaha imratun. Daban beşik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çayı emis niş. Şimdi dakhala ala şahsan, murad şey ki dakhil go kan şakıs faiz ayti, emis niş ayti. Dapan Ayşe Siddiqa rektanas niş çayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve in daha imratun ta Ayşe Siddiqa rektanas niş asak zeynak. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem man haji ikuş. Yani şu zeynak tanıız ikuş. Kal Ayşe Siddiqa rektan kur arız fulana. Falan çi. Taz kuru min salat ya, ta zikir az karan ye emsi namazınız. Yusatın amış zikir az karan emsi namazınız ye, ta Bukhari si andar şi kaşatı akmanza namar hadis. Bukhari si andar şi kaşatı akmanza namar hadis. Ta çi amış şi zayn yöz, la tanamu billayl. Yöz nurat şunga ki, Guatın şi yani zikir karan ye, Aisha Siddiqa ta ana zani hus ki is yu zain che ta imsun namaz nu che hal ki ishrat sa sa kya hushare yani ishasan kare yani ishin shuna ratas ki kara namaz pa chunki pata rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamad talim imish ki sesi ratas ka hushar roz te shin pa mumkin imish insana samesh ki to am got better kamai kamai kari in ta juta kar pair kamai kamai kari to is samesh kari bara etan farmo par rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal farmo mah ruksa. İşi bunu ki mah ruksa. Te işi yani it person sah. Yani Arabiyesinde agar sah banan çeyiz. Sah muraca asan muman çapka. Te sah çiğma kak manasmaz. Akval yani vanni kis manasmaz. Masakar. Mah yeli karo ego kya karni kis manasmaz. Yani afal. Agar kansız karo naştik bunu sumu kattin kya vano mah mah. Arabiyesmaz. Agar zan kınış manu sumu van kis sakar çoptas kya vano sah. Yani işi it person sah çi kavlu kadar iman, ite kadar çi mah iman kim kadar? Yani fel kadar, yani ne karın kadar. Da işte iş karan yani mah sakar, mı kar? Çeşit karan yani mah. Da kavla mah, pan Rasul farmo, ruksa. Alaykum bima tu ti kun, ta ipek şu lazım ti, yani tu kiri ti, ye nukta ki aşo, taqat aşo. O tem matlab o yani agar navay filçi, navay filmen kendisi san taqat, mutay bekar o. Ye nukta taqat aşo ti kiri. Fawallahi patharmo pas Allah taala sun kasam che la yamallu Allahu hatta tamallu chun poiti ma Allah taala yutin tu poiti yu aden she aw ki chun poiti ma Allah taala yutin tu poiti yu aden che darasal ik taram fikri ki banda yi poiti Allah taala chun poiti ma aden chun ye agar kan shakhs kar panja sab da phe ta Allah taala yani as kar itpe tarjam da phe chun poiti ma Allah taala yutin tu poiti yu Murat go akit nazbillah min zalik siyi tem pat poyti. Na.
بلکہ کات چھ یہ کہ اللہ تعالیٰ چھ کان عیب تو نقص کی کسی پت پت یون چھ یہ نقص یہ عیب تو اتن چھ تہ چیز کی وہ اگر کان ون تہ کسی مال چھ یعنی پت یون چھ اگر یہ دپہ کہ یہ چھ اللہ تعالیٰ سن قدر ثابت یہ چھ اللہ تعالیٰ سن قدر تیل چھ اس ونان کہ انس چھ سہ پت یون کی ات پٹ اس پت یوان چھ تیل چھ اس ونان ات پٹ اللہ تعالیٰ سن غضب چھ یعنی تسن شرارت یس چھ سہ چھ تت شرارت تت پٹ شرارت کی ات پٹ اس شرارت کھسان گو اتھے پٲٹھۍ اگر أسۍ ونو کہِ اگر کانٛہہ ونہِ کہِ یعنی پٔتۍ یُن ہسا چھُ یہِ صفت ییٚتٮ۪ن اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ خٲطرٕ یِتھ پٲٹھۍ کانٛہہ یعنی تمہِ پتہٕ تہِ چھِ أسۍ ونان یہِ چیٖز خلاف ییٚتٮ۪ن چھُنہٕ تہِ مطلب کینٛہہ مگر اگر تہِ ونہِ کانٛہہ توپتہٕ تہِ چھُنہٕ یعنی تسُنٛد سُہ کیاہ یعنی سُہ پٔتۍ یُنُک صفت سُہ یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ زن بنٛد سُہ چیٖز بہرحال کتھ چھِ یہِ کہِ اللہ تعالیٰ چھُنہٕ یہِ عیب کیازِ تتھ چھُنہٕ مُمکِنٕے کہِ تس آسہِ کانٛہہ عیب تہٕ نقص اس لیے اللہ تعالیٰ سُنٛد پٔتۍ یُن چھُنہٕ یعنی مُمکِن کینٛہہ مگر اتٮ۪ن چھِ مُراد یِہے کتھ دراصل کہِ انسان یُس چھُ سُہ یی پٔتۍ تہٕ اللہ تعالیٰ ہس کیاہ چھُ یعنی تس چھُنہٕ معاملہٕ یہِ کینٛہہ کہِ ہُہ چھُ کران عبادت کٔرتھ یعنی ہُہ شخص کۭژاہ کرِ پتہٕ فرمووُکھ وکان احبت دیٖن الیہ تہٕ اوس ہسا یعنی عبادتس اتہِ ووٚن اسہِ دیٖن چھُ بہٕ مانان عبادت تہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲس سٮ۪ٹھاہ ٹٲٹھ کُس یعنی سُہ عبادت ما داما علیہ صاحبہ یتھ پٮ۪ٹھ زن تمیُک کرن وول کیاہ آسہِ دٲیِم یعنی ہمیشہٕ کرِ تہٕ یُس یہِ وکان احبت دیٖن الیہ یُس یہِ الیہ چھِ اتھ منٛز اتھ منٛز یُس یہِ ضمیٖر چھِ اتھ منٛز یُس یہِ ضمیٖر چھِ یہِ ضمیٖر ہیٚکہِ پھیٖرِتھ کتھ کُن تہِ اللہ تعالیٰ ہس کُن یعنی اگر رسول اللہ سُنٛد مانو یہِ فرماوُن مُراد گوٚو تمہِ مطلب اللہ تعالیٰ چھُ سٮ۪ٹھاہ ٹوٹھ یعنی عبادتن منٛز سُہ یتھ پٮ۪ٹھ عبادتس پٮ۪ٹھ کیاہ دٲیِم روزِ ہمیشہٕ کرِ سُہ یُس زن کرن وول آسہِ تہٕ اگر وۄنۍ یہِ تہِ ونو کہِ یعنی الہیس منٛز پھیرِ یہِ ضمیٖر رسول اللہ سُنٛد کُن تہٕ پتہٕ رسول منٛز تہِ ٲس ٹٲٹھ سُے عمل کہِ یتھ یعنی نفلس منٛز یتھ پٮ۪ٹھ زن یہِ کرن وول کیاہ روزِ دٲیِم روزِ بس بابو زیادت الایمان و نقصانہ وقول اللہ تعالیٰ وزدناهم هدى ويزداد الذين آمنوا إيمانا وقال اليوم أكملت لكم دينكم فإذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير قال أبو عبد الله قال أبان حدثنا قتادة حدثنا أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من إيمان ما كان من خير امہِ پتہٕ چھِ بُخاری رحمہ اللہ انا باب بابو زیادت ایمان و نقصانہِ امیُک باب انا یُس یہِ ایمان چھِ یہِ ہسا چھِ زیادٕ تہِ ہیٚکان ٲسِتھ یہِ چھِ ہیٚکان کم تہِ ٲسِتھ تہٕ یہِ وٕچھ اسہِ پتھ کُن ییٚمہِ ساتہٕ شروٗعسٕے منٛز وٕچھ اسہِ کِتاب المان تتھ منٛز وٕچھ اسہِ یہِ ایمانٕچ یعنی زیادتی تہٕ کٔمی یہِ چھِ ثٲبت امہِ پتہٕ روٗز احادیثن منٛز وٕچھان یہِ کتھ ییٚتٮ۪ن چھُ وۄنۍ انان امام بُخاری رحمہ اللہ اللہ تعالیٰ سُنٛد یِم آیات کینٛہہ وقول اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سُنٛد یہِ فرماوُن وزدناهم هدى چوٗنٛکہِ یہِ چھُ یہِ چھِ سورہ کہف چھِ یہِ آیت 13 نمبر آیت تہٕ یہِ چھِ یعنی اللہ تعالیٰ فرماوان یِمن اصحابِ کہفن مُتعلِق اِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِ بے شک ہسا ٲسۍ یِم اصحابِ کہف یِم ہسا ٲسۍ جوان تہٕ یِمو ہسا اوسمُت پَنٕنِس رۄبس پٮ۪ٹھ ایمان وزدناهم هدى اور بیٚیہِ اوس اسہِ یِمن کٔرمٕژ زیادے رہنمٲیی یُس یہِ رہنمٲیی چھِ یہِ چھِ تَوے چھِ زدناهم علما یعنی اسہِ اوس کوٚرمُت یِمن کیاہ علم زیادٕ یعنی رہنمٲیی زیادٕ یُس یہِ علم زیادٕ زیادٕ آسُن چھُ تہٕ مُراد تہِ کیاہ چھِ مُراد چھِ یعنی شریعت کٮ۪ن احکامن مُطٲبق زیادٕ زیادٕ آسُن علم تہٕ سُہ چھُ زیادٕ زیادٕ ایمانُک تقاض کران تِکیازِ یعنی ییٚلہِ زیادٕ زیادٕ کُنہِ کَتھِ ہُنٛد علم آو تہٕ سُہ احکاماتن ہُنٛد تہٕ ایمان چھُ تَمہِ سۭتۍ زیادٕ گژھٲنی اَمہِ پَتہٕ وٕچھان چھِ أسۍ سورہ مُدثرٕچ آیت 38 نمبر آیت یُس أسۍ پَتھ کُن تہِ وٕچھے تَتٮ۪ن وَیَس داد الزیٖن آمَنو ایمان اللہ تعالیٰ دَپان بیٚیہِ زیادٕ ہسا گژھن تِم یِمو ایمان اوٚن کمہِ اعتبار ایمان کہِ اعتبار گوٚو اَتٮ۪ن أسۍ تَران فِکرِ یعنی ایمان کہِ اعتبار زیادتی کٔمی تہٕ یہِ چھِ بہرحال یعنی ثٲبِت اَمہِ پَتہٕ وقال بیٚیہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد یہِ فرمان زَن چھِ الیوما اکملتُ لکم دیٖنکم یہِ سورہ مایدہ چھِ آیت یُس زَن اللہ تعالیٰ فرمو کہِ آز سُہ کوٚر مےٚ کیٛاہ تُہنٛدِ خٲطرٕ تُہُنٛد دیٖن مُکمل تہٕ یُس یہِ اللہ تعالیٰ تُہُنٛد دیٖن کوٚر مےٚ مُکمل تہٕ تیٚلہِ اوس اَمہِ برونٛہہ یہِ ناقص اگر اللہ تعالیٰ ووٚن کہِ آز کوٚر مےٚ تُہُنٛد دیٖن مُکمل تَمہِ برونٛہہ اوس ناقص ناقص اوس نہٕ کینٛہہ یعنی اَکہِ اعتبارٕ اوس ناقص اَکہِ اعتبارٕ اوس مُکمل
تو کیا مطلب گو ام ایک بار اس مکمل کہ یم احکامات تم ساتھ اس تمن پٹھ پکن وول سوس کامل ایمان یعنی تم سن قدر اس کامل سے دین تو یم ایک بار کہ احکامات سری اس نہ آمد کہ یل سری احکامات آئے تم پتن اللہ تعالی آز کو متان کتر یہ موقع گو یعنی اس منو ات پٹ کہ احکامات اس کی وننے اللہ تعالی اس کہ احکامات آئے بار بار اگر انہیں شروع گو قرآن نازل گسن پت احکامات آئے بار بار گو اس ونو کہ ہاں یہ تھا گو اگر کان شخص تو تھی اس پکا ایمان پر صحابی سوز مکمل تو تم ایک بار اس مکمل کان مگر یہ میں ایک بار کہ احکامات اس تمہیں سری آمد کی تو تم ایک بار ون اللہ تعالی نیتن کہ آج سکر میں تون دین مکمل گو اتنا ون کہ الیوم اکملت لکم دینکم یہ تم چھو امام بخاری رحمہ اللہ پت یہ پیٹ استدلال کران دلیل رٹا تم فیضا تارا کا شے من الکمال یم سات کان ترائی کان چیزا کمال یعنی مکمل آسن کی فهو ناقص تات سمون اچ کنگی گو اش تم ایک بار اگن سمجھانی یعنی ام ایک بار اس ایمان اس ایمان اس چھ اخ مست چھ کمی جاتی اس بہر ال وچ اس پات کو تفصیل ام بات وچ اس حدیث انا امام بخاری رحمہ اللہ اش انس رضی اللہ عنہ روایت کرا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال دپا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یخرج من النار نیر ہسا نار منز یعنی جہنم منز نیر سکو شخص من کالا یم زن ونمت آس لا الہ الا اللہ یعنی ام آس ونمت یعنی توحید کرمت اقرار کہ چھن کا معبود برحق سوائے اللہ یا اسم کرمت یعنی تسلیم پت فرمو وفی قلبہ وزن شعیرت من خیر تو ام سنس دلس منز آس یعنی یم ونمت آس نار منز نیر سو شخص یم ونمت آس لا الہ الا اللہ و توحید آسم کرمت کیا امیو اقرار بے اسا آس ام سنس دلس منز وزن شعیرت من خیر تو ام اس آس ایمان منز آس امس کات برابر ایم سنس دلس منز آس ایمان کات وزنس برابر یعنی پھر وشک پھول آسان چھ آگو کنک بیاک چھ وشک الگ آسان تو وشک پھول اس آسان چھ تین کس وزنس برابر آس ام سنس دلس منز کیا خیر اس تین خیر چھ اشفہ تلکن توائی انا نتین یہ امام بخاری رحمہ اللہ بیاک یہ حدثنا انس ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم من ایمان مقانا من خیر یعنی اتن اسے آمد چھ من خیر تا تاک منز چھ آمد کی انس رجتنو منا تاتن کیا من ایمان یعنی اکثر فکری کہ کنس نس دلس منسا اس وشک کس ات وزنس برابر تے ایمان گونا اس کمی زیادتی اتن کیا ایم سے پتہ لگا ایمانس پت فرمو کو یا خرج من النار تے نیر ہسا نار منز یعنی جہنم منز من کالا اس جن وانی من مت اس لا الہ الا اللہ تو وفی قلبہ وزن برت من خیر تا یم من مت اس وانی یم من مت اس لا الہ الا اللہ بے اس ایم سے دلس منز تے کن ک پھلس برابر وزنس کیا ایمان کوتن تو فکر ات کر وزن فرق ات کر اگونو پشک پھلس برابر اتن منو کیا کن کے پھلس برابر ایم پت فرمو و یخرج من النار نیر ہسا بے نار مز من قال یمن مت اش لا الہ الا اللہ و فی قلبه وزن ذره من خیر تو بے تسنس دلس مز آسی ذره برابر وزن است کیا ایمان کوتن اس ایمان منو ذره برابر کیا پڑھن شان احادیث مز اتن منو ذره برابر پشک پھلس برابر کن پھلس برابر چونکہ امن وزن چھ مختلف ایم ایک بار طور فکری ایمان تی یوزن شسکا شا مختلف یعنی تاتھ مش کمی یزاد ایتھے پر مشان چھ سیت پٹ کی انسان حدیث من آمد تشی یعنی ایوان نے یمن انسان سن سپر شن موقع دن اور تیم پتی ایوان نے مومنن ایچی سا اچھا کڑیون تو ایم جہنم سو ایم زن دینارز برابر آسی ایمان یا کڑیون سو ایم زن آس کیا اڈیس دینارز برابر ایمان کوئی یعنی اچھ ایمان اس طرح پھر کمی یا زیادتی ہون مام وہ توشی وشان اس کی یہ چھ اکی درست کہ ایمان اس اندر شی کمی تا زیادتی آسان ایم پت وشان اسی کاتی مثلا اگر اس نمو تو یقین کس معاملس مز کمی زیادتی آسان یقین کس معاملس مز کمی زیادتی آسان مثلا اس وشان اگر تو مثال نیو مثلا اخ شخص چھ امس ویلو تو ہو دپیوس یت پیٹ مز چھ تریل یت پیٹ مز تریل بس اس ونو یت پیٹ مز چھ تریل یوس ای امس ون اس ایم مون ہنس چھ وچھن اچ ونا اوت نیس یاس گو علم الیقین یعنی ایم کور یقین ات کتھ کہ ای چھو ایم کور علم سات کہ اہن سا اکھ منز چھ تریل ایم پت اگر وہ یہ ڈکن ات کھولے ایم پت وچھ ات منز یہ تریل ات ونو ایم پت یس چھو ایر ال یقین یعنی ای چھو اس سچ بچین یعنی علم ال یقین اوس یعنی اس سچ بچ ایم سات کس ایم سن یقین اس کیا ہوے پت یہ کڑی یہ تریل پت کڑے سوت کھے یہ وچھ واقعی چھ یہ تریل ات ونو یس چھ حق ال یقین یعنی یو گئی انتہا وے یعنی ایم پت کیا چھ ایم گو مکمل طور یہ یقین کو یقین اس تفاوت درجہ بندی ہکان چھ گژھ کوتہ تہ کتھ کتھ تہ گژھ ایمان اس تہ چیز کہ اتھ منز یعنی اتھ منز گژھ کمی تہ زیادتی تہ بیش وچھان اس کتھ تہ ایم ساتھ وچھان مثلا
أش شان سورة بقرة سندر ذات شيخ نمبر آية يمسات إبراهيم عليه السلام سنتر لكي أتم شيء وإذ قال إبراهيم يمسات من إبراهيم عليه السلام رب أرني كيف تحيي الموتى ونن أي مان رب سكت بويت كرها كيا مردزين إنسان آتم قال أولم تؤمن دبنا سكت سشينا إيمان قال بلا إيمان بل كي شو إيمان شو مر ولا تلي يتما إن نقلبي مگر مینس دلس گژھے اطمینان گوٚو اطمینان سۭتۍ کیٛاہ گژھِ مزیٖد یعنی یقیٖنَس منٛز قوت گژھِ زیادٕ پٲدٕ گوٚو تَران فِکرِ اَتٮ۪ن یہِ کَتھ تہِ کہِ یعنی اَتٮ۪ن تہِ چھِ اَمہِ یِمو چیٖزو سۭتۍ تَران فِکرِ یِمو آیاتو سۭتۍ تَران فِکرِ یہِ کَتھ تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ یعنی أسۍ وٕچھان یُس زَن یہِ ووٚن اَسہِ یعنی یُس یہِ علم الیقیٖن عین الیقیٖن حق الیقیٖن یِم چھِ قرآنَس اَندَر تہِ یِم الفاظ موٗجوٗد تہٕ سُہ چھِ وٕچھان أسۍ یعنی الحاق متقاصُر تَتھ منٛز وٕچھان چھِ أسۍ آیت کَل لَو تعلمون علم الیقیٖن لَتَرَوُن الجحیٖم ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ گوٚو اَمہِ پَتہٕ یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھان چھِ أسۍ سورہ حاقَس اَندَر تَتہِ چھِ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ یعنی واقعی یُس اللہ تعالیٰ سُنٛد کَلام چھُ واقعی چھِ یہِ یعنی اَسہِ کیٛاہ یعنی یہِ چھِ حق یہِ گژھِ واقعی یُس زَن اللہ تعالیٰ ہَن ووٚن گوٚو تَران چھِ فِکرِ یعنی یقیٖنَس اَندَر کٔمی زیادٕ تہِ یِتھَے پٲٹھۍ یعنی یہِ دِلُک یہِ اطمینان ایٖمان پَتہٕ تہٕ اَتھ منٛز چھِ گژھان یعنی فرق تَفاو کٔمی زیادٕ تہِ گوٚو اَمہِ اعتبار چھِ ایٖمانَس اَندَر کٔمی زیادٕ تہِ یعنی یہِ چھِ سٲرِتھ سمع جعفر بن عوجي حدثنا أبو الأميس أخبرنا قيس بن مسلم عن تارك بن شهاب عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا من اليهود قال له يا أمير المؤمنين آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا قال أي آية؟ قال اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا قال عمر رضي الله عنه قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفه يوم الجمعه امام البخاري رحمه الله حديث انا دراصل یہِ حدیٖث چھُ اَنان اَمہِ اعتبار تَران فِکرِ کہِ چوٗنٛکہِ پٮ۪ٹھ کَنۍ کٔر أمۍ ذِکِر اَتھ باب پَتہ ییٚمہِ آیتہِ چھِ الیوم احمد الحکُم دیٖنکُم اَمہِ اعتبار چھِ یہِ حدیٖث ییٚتٮ۪ن پیش کَران اَتھ اَندَر وٕچھان چھِ أسۍ یہِ حدیٖث یُس زَن چھُ یہِ چھُ اَن عُمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ یہِ چھُ عُمر رضی اللہ عنہ تہٕ کَران وَنان اَن رجُلا من الیہودی قال له کہِ أکۍ نفرَن یہوٗدو منٛز سُہ ووٚن أمِس یعنی عُمر رضی اللہ عنہ اوس وَنُن یا امیٖر المؤمنین دوٚپنَس اے مومِنَن ہِنٛز زِٹھِ آیتُن فی کِتابہِ گوٚو تُہٕنٛزِ کِتابہِ منٛز چھِ اَکھ آیت یعنی قُرانَس منٛز چھِ اَکھ آیت اَکھ تَقرَؤونَہا ییٚمِچ تُہۍ قِرات کَران چھُو یُس تُہۍ پَران چھُو لَو علینا معشر الیہودی نَزلت اگر یہِ اَسہِ پٮ۪ٹھ یعنی یہوٗدَن ہِنٛدِ جمٲژ پٮ۪ٹھ گژھِ ہے کیٛاہ نٲزِل یعنی یِتھ پٲٹھۍ یُس یہِ آیت چھِ کیٛاہ اَتھ وٕچھنا الیوما اکملتُ لکُم دیٖنکُم آز سُہ کوٚر مےٚ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ مُکمل دیٖن نَزلت لَتہ خزنا ذالک الیوما عیٖدا یہِ چھِ دَپان أمِس کہِ اگر سۄ یہوٗدَن پٮ۪ٹھ آسہِ ہے گٔمٕژ اَسہِ پٮ۪ٹھ یعنی نٲزِل تہٕ أسۍ سُہ بَناوہو یہِ دۄہ کیٛاہ عیٖد یعنی خوشی ہُنٛد دۄہ بَناوو قال دَپان عُمر رضی اللہ عنہ ووٚنَس اَیُّ آیت کُس ہِش آیت یعنی قۄرانٕچ کُس آیت چھِ قال أمۍ ووٚن أمۍ شخصن یہوٗدو منٛز الیوما اکملتُ لکُم دیٖنکُم وَ اتممتُ علیکُم نعمتی سۄ آیت چھِ یہِ کہِ یعنی آز اللہ تعالیٰ فرماوان آز کوٚر مےٚ مُکمل تُہٕنٛدِ خٲطرٕ تُہُنٛد دیٖن وَ اتممتُ علیکُم نعمتی بیٚیہِ کٔر مےٚ تمام تۄہہِ پٮ۪ٹھ پَنٕنۍ نعمت وَ رضیتُ لکُم الاسلام دیٖنا بیٚیہِ گوس بہٕ رٲضۍ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ اِسلام دیٖن آسنٕکۍ اعتبار گوٚو اَتٮ۪ن یُس یہِ چھُ بہرحال یہِ باسان چھِ أمِس یعنی أمِس شخصَس یہِ چھُ وَنان کہِ یہِ ہسا چھُ کیٛاہ یعنی خوشی ہُنٛد مقام یہِ یِژھ وَنہِ یِژھ کَتھ وَنٕنۍ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ بہرحال أمِس دیُت جواب یورٕ عُمر رضی اللہ عنہ قال عُمر عُمر رضی اللہ عنہ ووٚننَس قد عرفنا ذالک الیوم اَسہِ زوٗن سُہ دۄہ کُس چھُ اَسہِ زوٗن سُہ دۄہ کُس چھُ اَسہِ چھِ پَے وَل مکان الذی نزلت فیہ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٚیہِ سُہ جاے تہِ چھِ پَے تہٕ یَتھ منٛز یَتھ جایہِ نٲزِل گوٚو یہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٮ۪ٹھ یہِ آیت وَہُوَ قٲئِمٌ بِعَرَفہ تہٕ رسولَس منٛز ٲسۍ کھڑا کَتھ منٛز عرفَس منٛز یعنی عرفاتَس اَندَر تہٕ تِم ٲسۍ یعنی عرفاتَس اَندَر ٲسۍ تِم کھڑا یعنی عرفُک دۄہ اوس یوما جُمعہ یہِ ہسا اوس کیٛاہ جُمہُک دۄہ گوٚو اَتٮ۪ن چھُ عُمر تِمَن یژھان یہِ کَتھ أمِس وَنُن کہِ گۄڈنیُکُے چھُ یہِ عرفُک دۄہ کیٛازِ یہِ چھِ پَتہ کہِ عرفٕکۍ دۄہ چھِ آسان بیٚکہِ دۄہ کیٛاہ نَو ذی الحجہ چھِ آسان عرفہٕ تہٕ یہِ چھِ آسان کیٛاہ یعنی دَہ ذی الحجہ چھِ آسان عیٖد تہٕ چوٗنٛکہِ عیٖد الاضحیٰ چھِ تہٕ اِسلیے چھِ أمِس وَنان یہِ دَپان چھُس یعنی چوٗنٛکہِ عرفاتَس اَندَر ہسا گٔے یہِ آیت نٲزِل گوٚو مُراد گوٚو کہِ یہِ چھُ سُے دۄہ واقعی یہِ چھِ مُسلمانَن خٲطرٕ عیٖد اَمے بارٕ تِکیٛازِ عرفہٕ چھِ قریٖب کَتھ عیٖد عیٖد الاضحیٰ قریٖب آسُن تہِ چھِ عیٖدٕے تِکیٛازِ أسۍ چھِنا وٕچھان ییٚتہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھِ یعنی شہرا عیٖد لایَن کُسان یعنی اَسہِ وٕچھ کہِ عیٖد ہِنٛدِ رٮ۪تَس چھِنہٕ تِمَن چھُنہٕ گژھان نۄقصان کٔمی کینٛہہ تَتھ وٕچھ اَسہِ پَتہٕ سُہ کُس کُس چھُ سُہ چھُ ذُلحِجہ بیٚیہِ چھُ سُہ رَمضان ییٚمہِ ساتہٕ ذُلحِجہ چھِ پَتہ کہِ اَتھ منٛز چھِ یہِ عیٖد عیٖد الاضحیٰ
رمضانس اندر چھنہ عید کی عید الفطر سو چھ چھنہ اچھن رمضانس اندر کی بلکہ سکیم مس کتن چھ شوالس م تم پتہ مونک ات یس عید ہند ریا پتران فکر چھ انے عرف یس چھ ام پتہ یس دو چھ ات چھ قریب چھ ات تم ایک باش عمر اتن وسا امس مانن کی اخ خوشی گئی کی یس چھ عید قریب یعنی ات دو چھ کیا یعنی بہ مکان عید ہیو بے اس چھ یہ کت بے اس اس جمعہ دو تو جمعہ ات چھ عید یعنی مطلب کوئی نے اس چھ الریڈی یس چھ ا چھ ڈبل اینڈو یعنی شن کان نو منانش کان عید ضرورت کی بلکہ یعنی اس چھ باقی دو ات چھ اتھ ایم دو نازل گئی تو بے اس اس جمعہ دو باب الزکات من الاسلام وقوله وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيم حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن انس عن عمه ابي سهيل بن مالك عن ابيه انه سمع طلحه بن عبيد الله يقول جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهل نجد سائر الراس يسمع الدبي صوته ولا يفقه ما يقول حتى دنا فاذا هو يسال عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات في اليوم والليله فقال هل علي غيرها قال لا الا ان تطوع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيام رمضان قال هل علي غيره قال لا الا ان تطوع قال وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاه قال هل علي غيرها قال لا الا ان تطوع قال فادبر الرجل وهو يقول والله لا ازيد على هذا ولا انقص قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افلح ان صدق ام بات بخاری رحمه الله انا باب الزکات من الاسلام زکات چی اسلام یعنی اس ونو ایک پٹ بنیاد اسلام والا خمس یعنی پانچن چیزن پٹ چی اسلام کیا بنیاد آمد درا تاپن چھ تاپن چھ زکات چونکہ اسلام چھ اسلام کو یعنی حص چھ یعنی جز چھ کس زکات یعنی زکات تے مطلب تل ایمان اندر تہ شامل کس چیز زکات تے یتن مشان چھ اس بیش انان امام بخاری رحمہ اللہ اللہ تعالی فرمان و قوله وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين اوس نامت حکم کرنے من یعنی اہل کتاب امن اوس یا بکیتی تو اوس حکم ما آمد کرنے الا مگر کینو ليعبدوا الله مخلصين له الدين کہ اما سکرن اللہ تعالی سے عبادت مگر دین کرن خالص تسنے کر خنافا اما سر روزن کیا یکرو یعنی موحد وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ بِيَوْسُتْ اِتْ حُكُمْ كِي أَمْكَرَمْ قَيْمْ نِمَاز وَيُؤْتُ الزَّكَى بِيْدِنْ زَكَى وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ اللہ تعالیٰ وانا یہ ہے سچو سود دین ایتن اتا واننے کی آس چی کیا سزرک سود دین چی گو یہ دین ات واننا آو یہ اتنا آو کس تشمل زکاة دن تی گو تران فکر یہ زکاة دن چی اسی دین منز گو اس منو اتفاد کی اتفاد اس بات کنتی بوش یعنی ہم آمال چی ہم چی پاہل ایمان سندر شامل ام پت چھ انان امام بخاری رحمہ اللہ باب صدر حدیث یہ چھ طلحہ ابن عبید اللہ رضی اللہ عنہ یقول جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اہل نجد تپا آو سا اخ نفرہ اخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش تو یہ اس نجد کیوں لوکو منس سائر الراس یعنی ام سوس کالو بوتیت مراد کیا چھ یعنی ما سوس چھگرت اور یور یسما او دوی یساوتی ہی ام سن آواز نیو کیا اسی گن گن یو چھ یو سین یہ آواز یو سیما کیا یو بوزن اس بوزن یوا ولا یفقه ما یقول مگر اس نہ سمجھن یوا تی یوان چھ او تے مطلب یو سمجھ دوری پٹ بنان کیا تھا اس بس آواز تکرار کیا تھا گسا کیا دوی مراد کیا چھ آواز تکرار دی پیٹھو گسا کیا تھا اس منا مگر یو سمجھا یوا کی کیا چھ ونا حتا دنا یتنی قریب گو فیزا ہوا یسلو ان الاسلام بس یاسو اس پر سان کا متے اسلام اس متے فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پس رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمو خمس صلوات في اليوم والليله دوس رات اندر پانچ نماز یعنی تگو مراد کی اسلام شی فقال پس ام شخص کو عرض هل علی غیرها می پچھا لازم ام ورای کی دیکھی بدل یعنی ام ورای یعنی پانچ نماز ورای قال تا ام اس منو لا نہ الا ان تطوع مگر سوائے کہ تو کرک نفل یعنی خوش دلی سے کرک مراد چھ کہ اس میں پانچ نمازیں فرض چھ ام اپور شامی پٹھ کی نماز کیا فرض ت
أمس فرمى رسول الله منا بل تسوى أجر التطوع أن كرف يعني تكرر كيا يعني بين كوش دليل نفلا يسكي قال إيش أنا مراد كسو نفلا يسكي بعد تسو جا أش فرض أمس بعد شو أنت مراد يعني إيش يدين استثناء يسورة شيء سوى كت تكرر كيا نفلا سو نفلا أش نفرض كيا إيش مراد كي هو يوشي جا أصلي فرض تبل كي يسكي تنبات كرر كوش دليل سو جا أش نفلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دفع رسول الله فرمو وصيام رمضان بے رمضان چے روز یعنی اچ اسلام سی منس قال حل علی غیرو دپان شخصن کور عرض کیا می پٹھ چھا ایم ورائی تی کی لازم ایم مراد چھ رمضان چھ روز ورائی کی روز لازم قال لا رسول اللہ فرمیس نا الا ان تطوع سوائے کی سکر نفل یعنی کوج دلی سے یعنی تھا وقت نفل روز قال و ذکر اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الزکا دپان رسول اللہ مکر بے ایم ذکر کیمچ زکات سنس قال حل علی غیرها تم شخصن کور عرض کیا می پٹھ چھا ایم ورائی تی کی یعنی زکات ورائی تی کی قال لا بس نہ الا ان تطوع ہاں سوائے چھ اگر کرا خوش دل سے یعنی صدقہ کرا خوش دل سے زکات ورائی قال فادبر الرجل دپان پاس پاک پھور نفر وہو یقول ساسو عثمانان واللہ اللہ تعالی سن قسم لا ازید علی ھذا بکرنا اخ پٹھ زیاد کی مراد چھ می فرض ہی کر ولا انقص اور بے کرن کام کمی کی ہاں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو افلح ان صدق کامیاب گوئی اگر یہ کیا آسے پی زور آس کامیاب گوئی اگر پی زور آس آئی طرح فکری ایمان پتش اعمال اصلی کرے اد کامیاب کیا جتنا فرمو ایم ون امس بنک اعمال یعنی اسلامک اعمال چھنا ایمان پت یعنی ایمان تصدیق کر دل سے پتن پت کیا چھ یہ ایم اعمال مون بہ کرے تو امن کرن بہ کا کمی تہ زیادتی أمس فرموك تيلي فرموهاس كاني أبغوه يا أغلي بزور أيس. قو أمس كيا تلاش فيك. أمس تلاش ما بخاري بس أمان أنك هي كاني بي مزدشي إشي ضروري كي أعمال إن جورن ثاون كات سويت إن ثاون. إيمان سيس. قو تبغى شيء تاني أفلاها إن صدقة إن رسول الله فرموا إيكا كي كاني أبغس أبغو أغلي بزور أغلي بوزمو. باب اتباع الجنائز من الإيمان حدثنا أحمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازه مسلم ايمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويخرج من دفنها فانه يرجع من الاجر بكيرتين كل كيرات مثل احد ومن صلى عليها ثم رجع قبل ان تدفن فانه يرجع بكيرات ام پچ بخاری رحم الله بابن باب اتباع الجنائز من الايمان اسی جنازہ پت پت پکن یعنی کم ادبار جنازہ پت پت پکن یعنی یزنی یعنی صلاۃ الجنازہ جنازہ نماز ش سپای ایتھے پ دفن اش کرن تو تین تھے اتن تین سبدن کیا دفن کر تے اسی جنازہ یعنی یعنی جناز امس پت پت پکن یہ ایمان من دراصل پتہ کہ چونکہ یعنی عمل اصل اس مطلب یہ مسلمان اس جناز خطر پک پت پت پکان یہ کیا یہ بذاکل عمل یا دفن کر نیکی ہز عمل نماز جناز امس پارن یہ نیکی ہز عمل تو یہ عمل سے ایمانس من شامل یتن بخاری رحمہ اللہ انن حدیث یت بابس اندر ان ابی ہریرہ یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کران ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال دپان بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من اتبع جنازۃ مسلم اس مسلمان سند جناز پت پت پک ایمان امس ہے ایمان یعنی ایمان چھ اتھ پٹھ کہ آنے یہ مسلمان یعنی امس اتھ پت پت پکنس پٹھ ادمی میل اتھ کیا ثواب تھی ایمان چھ اتھ پٹھ و احتساب حساب چھ اتھ پٹھ یعنی مے کوتا تری کوتا یعنی جزا دی میں اللہ تعالی وکان معه تا یو اس بو امس سے یعنی روزی برابر حتى يصلى عليها يتين زن اخ جنازه پر ٹھیک ہے نماز پر یعنی یتین صلاۃ الجنازه ای پر تو تو روزی یعنی اسد و یا فرغ من دفنها بے پارے گسی ام کی کیا یعنی دفن کرن نش فرمو فانه یرجع پس شخص یعنی یوزن یعنی تو تو چ ان سوتی یتین زن نماز ای پر ان اس ات مایت اس پر بے تھے پٹی مایت دفن کرن پر سب دوی وہ کو دونوں میں شریف نماز اندر تے تو یہ کو دفن کر اس مستی فرمو فانه یرجع من الاجر تے پاس یا سا لوٹ اجر من ہت بکیراتین ز بڑ کیا دیر یعنی کی رات بمانا دیر یعنی وری بڑ یعنی ثواب ملے بس
فرموک اتہ پتہ کلو قیراتن ہر اخ قیرات ہسا کوتا مثل احدن یعنی احد پہاڑس برابر یعنی یوت اجر ہت ای ومن صلی علیہ اس وہ امس ات جنازہ اس میت اس ات پر امس صلاۃ الجنازہ نماز پرن نماز جناز سم مہاراجا تم پتہ آو واپس قبل ان تدفن ام برونٹ کی میت ہے دفن کر یعنی دفنس تو رود نہ اتی فارغ یہ تین گچے دفن کر تو تین نکی تو بلکہ تم برونٹ ہے آوی نماز پتہ آوی واپس فرموک فانه یرجو بقیرات پس یہ سا لوٹ کیا اخ ڈیر ہے گوری اکہ ڈیر ثواب کا دفن کرن ساتن یہ اتنا شامل گژھ اور اس تو تیر کی اتھے پٹھ یہ زن نماز یہ پر تمس گو اخ قیرات اگر وہ دنوے کان کرے مل ذکرات یہ ثواب تو گوی تن چھ دراصل دراصل یہ ہے کہ یعنی چھ چھ اس پت پٹھ نوت ایمان بخاری رحم اللہ انا نیم تے یم دراصل یم اعمال یم زن شی یم چھ ایمان نش کیا الگ کرن کی بلکہ یعنی امش اخ ایمان سوی تھا تابع اخو عثمان و معاذن قال حدثنا عوف عن محمد عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب خوف المؤمن من ان يحبط عمله وهو لا يشكر وقال ابراهيم التيمي ما ارزت قولي على عملي الا خشيت ان اكون مكذبا وقال